बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ताहिर इकबाल हूं। दोस्तों, इंडिया में जब भी स्टेट इलेक्शंस करीब करीब होते हैं, नफरत अपने अरूज पे होती है। ये नफरत है अपने ही शहरियों मुसलमानों के खिलाफ और पाकिस्तानियों के खिलाफ। क्योंकि जब इंडियन पॉलिटिशियंस अपनी इलेक्शन कैंपेन को लेकर स्टेज पे होते हैं तो एंटी पाकिस्तान और एंटी मुस्लिम सेंटिमेंट्स बिकते हैं। और यही कुछ हो रहा है। इंडिया की एक स्टेट जिसका नाम उत्तराखंड है, उत्तराखंड के अंदर एक इलाका जिसका नाम हरिद्वार है। हरिद्वार में 17 से लेकर 19 दिसंबर को एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाता है जिसका नाम रखा जाता है धर्म संसद, यानी कि रिलीजियस पार्लियामेंट, यानी कि मजहबी बैठक। इसमें मुख्तलिफ शिद्दत पसंद तंजीमों के लोग इकट्ठे होते हैं और 2 दिन तकारीर करते हैं, और कुछ बीजेपी के लोग भी इसमें शामिल हुए। और तकारीर का जो निशाना था वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमान थे। और ये बात कही गई, लुबे लबाब इस पूरी धर्म संसद का ये है कि मुसलमान जहां नजर आए उन्हें मार गिराना चाहिए, उनका कत्लेआम करना चाहिए। इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करने वालों में एक नाम प्रबोधानंद गिरी है। जब प्रबोधानंद गिरी को मौका दिया जाता है, ये स्टेज पे आता है तो बड़ी अजीबोगरीब गुफ्तगू करता है। ये कहता है कि इंडिया के सब हिंदुओं को, पुलिस वालों को, सियासतदानों को और आर्मी के नौजवानों को मिलकर मुसलमानों का उन्हीं लाइंस के ऊपर उसी तरह कत्लेआम करना चाहिए जिस तरह से म्यांमार की रियासत के अंदर रोहिंग्या मुसलमानों का कत्लेआम किया गया। यहाँ की पुलिस को, यहाँ के नेताओं को, यहाँ की फौज को, यहाँ के हर हिंदू को अस्त्र उठा करके इस सफाई अभियान को करना पड़ेगा। इसके अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है। फिर एक और खातून है, शिद्दत पसंद खातून है, जिनका नाम पूजा शकुन है। पूजा शकुन पांडे जो हैं, जब वो स्टेज पे आती हैं तो कहती हैं कि अगर 100 हिंदू इकट्ठे हो जाएं और मुसलमानों का कत्लेआम शुरू कर दें तो मैं आपको गारंटी देती हूं कि फतह हमारी होगी, जीत हमारी होगी। और वो अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम इस जुमले पर करती हैं कि तैयार हो जाओ मारने के लिए। अगले दिन अखबारात के अंदर हेडलाइन ये बनती है, गेट रेडी टू किल, और किल किन्हें करना है? मुसलमानों को। और मैं जरा वजाहत कर दूं आप लोगों के लिए, आप लोगों की मेमोरी के लिए, कि पूजा शकुन पांडे कौन है। जब 2019 में 30 जनवरी को गांधी के हवाले से पूरे इंडिया में सेलिब्रेशन थी कि आज गांधी का 150th बर्थ एनिवर्सरी है, तो उस वक्त सारी सेलिब्रेशन जारी थी। तो ये जो पूजा शकुन पांडे हैं, इन्होंने गांधी का एक पुतला बनाया और वो पूरा सीन अनेक्ट किया, प्ले किया। जिस तरह से नथुराम गॉडसे ने उसे गोली मारी थी गांधी को, तो वो गोली मारी और इसकी वीडियो बनाई और सोशल मीडिया के ऊपर वो वीडियो आती है। तो इस औरत का नाम है पूजा शकुन पांडे। लेकिन इस पूरी इलेक्शन कैंपेन के अंदर जो बात मैंने निकाली वो ये है कि भारत के अंदर जब भी शिद्दत पसंदी को भारतीय सियासत की वेन्स के अंदर इंजेक्ट किया गया, इसकी जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी या इसकी पेरेंट पॉलिटिकल पार्टी भारतीय जनसंघ पे आया। 1-2 वाकयात मैं आप लोगों के सामने रखता हूं ताकि आपकी मेमोरी जो है वो जरा ताज़ा हो जाए और आप कड़ियों से कड़ी मिला सकें। ये वाकयात किस तरह से, शिद्दत पसंदी किस तरह से आगाज होता है इंडिया के अंदर। 1969 में भारतीय जनता पार्टी की जो पेरेंट पॉलिटिकल पार्टी है भारतीय जनसंघ, उसका कन्वेंशन होता है और अटल बिहारी वाजपेयी वहां पर मौजूद होते हैं। वो एक बात करते हैं, सेकुलरिज्म को डिफाइन करते हैं कि इंडियन सेकुलरिज्म का मतलब है इंडियनाइजेशन, और इंडियनाइजेशन का मतलब है कि हमने इस रियासत को हिंदू महासभा के असूलों के ऊपर ढालना है, हिंदू स्टेट बनाना है। इस चीज को लेकर इंदिरा गांधी ने काफी डिबेट की और सेकुलरिज्म को रीडिफाइन किया, और बाद में सेकुलर का वर्ड जो है 1976 में आइन के प्रियम्बल के अंदर भी शामिल कर दिया। 1970 में एक और वाकया होता है कि अटल बिहारी वाजपेयी और इंदिरा गांधी लोकसभा के अंदर मौजूद हैं। कम्युनल डिस्टर्बेंस इंडिया के अंदर जारी है, वायलेंस हो रहे हैं, और अटल बिहारी वाजपेयी एक तकरीर करते हैं और उस तकरीर के अंदर ये कहते हैं कि अगर मुसलमान जो हैं वो कम्युनल फसादात फैलाएंगे तो हिंदू गुस्से में आएंगे और मारपीट करेंगे। फिर एक और बात करते हैं कि देखें, हमने तो पिछले 600-700 सालों से हमेशा से जुल्म बर्दाश्त किया है, हम बर्दाश्त करने वालों में शामिल हैं, लेकिन अगर आप हमें उकसाएंगे तो फिर हम शिद्दत पसंदी की तरफ लौट आएंगे। तो यह बात की जाती है अटल बिहारी वाजपेयी, इंदिरा गांधी जब खड़े होती हैं
تو بڑا خوبصورت الفاظ میں اس کا جواب دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اگر آپ اس طرح کی بات کریں گے تو انڈیا کا جو ایٹماسفیئر ہے وہ خراب ہو سکتا ہے، جو کرمنل وائلنس جو ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں، اور آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ اس طرح کی گفتگو نہ کیجیے گا۔ اور یہ تھے اٹل بہاری واجپئی، جن کا تعلق بھارتیہ جنا سنگھ سے تھا، جو بعد میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے ممبر بنتے ہیں۔ اس کے بعد شدت پسندی حقیقت کا روپ تب دھارتی ہے جب اس کو بھارتیہ جنتا پارٹی کو ایل کے اڈوانی لیڈ کرتے ہیں اور بابری مسجد کے اوپر اٹیک ہو جاتا ہے، اور پہلی دفعہ جے شری رام کا نعرہ جو ہے وہ سیاست کے اندر انفلٹریٹ کرتا ہے، اور اس نعرے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے دشمنوں پر ٹوٹ پڑو، اور دشمن کون ہے؟ مسلمان ہیں۔ ان فسادات کے اندر ہزاروں مسلمانوں کا قتل عام ہوتا ہے، اور ذمہ دار کون ہے؟ بھارتیہ جنتا پارٹی۔ اس کے بعد 2002 کے اندر گجرات کے اندر فسادات ہوتے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں مسلمانوں کا قتل عام ہوتا ہے، جو لاشیں ہیں وہ گلیوں کے اندر چوراہوں پر کھلے عام پڑے ہوتے ہیں، اور ذمہ دار کون ہوتی ہے؟ بھارتیہ جنتا پارٹی۔ اس کے بعد 2014 میں وہ انڈیا جو ہے وہاں پر وہ سورج بھی نمودار ہوتا ہے جب گجرات کا قاتل جو ہے، جسے کسی وقت میں امریکہ کے اندر داخلے پر پابندی لگا دی گئی تھی، اس کے جرائم کو سامنے رکھتے ہوئے جو اس نے 2002 میں ایز چیف منسٹر آف گجرات کے اندر کیے، تو وہ جب اقتدار کی مسند پر آ کر بیٹھتا ہے تو پھر یہ ساری چیزیں، یہ سارے معاملات، یہ ساری آئیڈیالوجی حقیقت کا روپ دھارنا شروع ہو جاتی ہے۔ پھر نیو دہلی کے اندر ایک ایونٹ آرگنائز کروایا جاتا ہے۔ اس ایونٹ کے اندر انڈیا کی 50 سے زیادہ یونیورسٹیز کے اسکالرز اکٹھے ہوتے ہیں، ریلیجس پرسنالٹیز اس میں شامل ہوتی ہیں، پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ شامل ہوتے ہیں۔ اس ایونٹ کو لیڈ کرتا ہے RSS کا چیف موہن بھگوت، اور اس ایونٹ کی خاص بات یہ تھی کہ اس میں ان سب لوگوں کو بلایا جاتا ہے جن کی سوچ کے اندر شدت پسندی کا عنصر نمایاں تھا، غالب تھا۔ یہ سارے لوگ سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں اور یہ پلان کرتے ہیں کہ ہم نے شدت پسندی کو، ہم نے ہندوتوا سوچ کو انڈیا کی وینز کے اندر، انڈیا کی سوشل فیبرک کے اندر کس طرح سے انجیکٹ کرنا ہے، اور وہ کر چکے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا گلیوں کے اوپر، چوراہوں کے اوپر مسلمانوں کا قتل عام ہوتا ہے، مسلمانوں کی لنچنگ ہوتی ہے، اور بڑی عجیب بات یہ ہے جو قاتل ہوتے ہیں، جو مسلمانوں کو مارنے والے ہوتے ہیں، انہیں عدالتیں بھی چھوڑ دیتی ہیں، انہیں پولیس والے بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور یہی BJP کے جو لوگ ہیں، یونین منسٹرز جو ہیں، ان لوگوں کے ماتھے بھی چومتے ہیں، اپنے الیکشن کیمپینز کے اندر ان لوگوں کو سٹیج پہ بھی بلاتے ہیں، بٹھاتے ہیں، اور ان کو ہار بھی پہناتے ہیں۔ اور اب زیادہ دور نہ جائیں، اب 2019 میں چلے جائیں، اب دیکھیں جب الیکشن کیمپین کے دوران کیا ہوا تھا کہ جو BJP ہے وہ 5 ریاستوں میں الیکشن ہار چکی تھی، تو جب اس نے سوچا کہ اگر اسی طرح سے چیزیں بڑھتی چلی گئیں، ہم نے اپنے وعدے وعید جو تھے 2014 کے جو وعدے وعید تھے کہ جب ہم برسر اقتدار آئیں گے تو ہم لوگوں کو امپلائمنٹ دیں گے، ہم فارمرز کے لیے لاز لے کے آئیں گے، ہم کوئی وعدے وعید پورے نہیں کر سکے، تو اب کیا کیا جائے؟ الیکشن ہارتے چلے جائیں گے، تو پھر پلوامہ ڈرامہ انیکٹ کیا جاتا ہے، الزام پاکستان پہ لگایا جاتا ہے، پھر بالا کوٹ کا ڈرامہ انیکٹ کیا جاتا ہے، اور اپنے لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آج ہم نے بدلہ لے لیا، ہم نے وہاں پر 350 پاکستانیوں کا قتل کیا۔ تو ان کے عوام بڑے خوش ہوتے ہیں، اس کے بعد ووٹ ملتے ہیں، اور پولنگ ایجنسی سی ووٹر کہتی ہے کہ پلوامہ انسیڈنٹ کے بعد، بالا کوٹ انسیڈنٹ کے بعد مودی کی جو فیم ہے، پاپولیرٹی گراف جو ہے وہ 60% انکریز ہو جاتا ہے۔ اور مجھے پھر یاد آتا ہے ایک اپوزیشن پولیٹیکل پارٹی کے ایک ممبر کا، جس کا تعلق کانگریس سے تھا، اس نے ایک بات کہی کہ مجھے تو خدشہ ہے کہ کسی بھی وقت دوبارہ پلوامہ لائک انسیڈنٹ ہو سکتا ہے اور مودی جو ہے دوبارہ الیکشن میں واپس آ سکتا ہے۔ تو یہی کچھ ہوتا آیا ہے اور یہی کچھ ہوگا۔ صرف ہم دعا کرتے ہیں کہ جو مسلمان ہیں، جو آپ کے بڑوں نے خواب دیکھا تھا، جو گاندھی نے جو خواب دیکھا تھا، جو نہرو نے خواب دیکھا تھا کہ ایک سیکولر سٹیٹ بنے گی، اس میں یہ لوگ بھی سکھ کا سانس لیں گے۔ اور قائد اعظم نے تو یہ بات کر دی تھی کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپل، آپ اپنے جو مندر ہیں ان میں جانے کے لیے آزاد ہیں، مساجد میں جانے کے لیے آزاد ہیں، تو آپ کو آزادی ہے۔ پاکستان میں تو ان لوگوں کو آزادی ہے، پاکستان میں تو سکھ کا سانس لیتے ہیں، لیکن آپ کے ہاں منورٹیز کا کیا حال ہوتا ہے، مسلمانوں کا کیا حال ہوتا ہے؟ جو اصل پلیئرز ہیں، اگر انڈین ریاست انہیں پکڑتی نہیں ہے، انہیں ذات چھوڑ دیتی ہے، تو ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کی ذات ہے، ان کی پکڑ ضرور آئے گی اور وہاں پر مسلمان جو ہیں ایک دن امن اور سکون کا سانس لیں گے۔ ہم ان کے لیے دعا گو ہیں۔ اپنی اگلی ویڈیو کسی نئے ٹاپک کو لے کر، کسی نئی سوچ کو لے کر انشاءاللہ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گا۔ اپنے گردنواں لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔